سيداتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ تو تھا عہد ماضی کا کربلا، اب دیکھتے ہیں کہ کربلا اب کیسا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ کربلا جمہوریہ عراق میں ایک صوبہ بنا، اور اس صوبے میں کربلا نام کا شہر بڑی تاریخی حیثیت کا حامل، جیسا کہ آپ سے پچھلے درس میں بات ہوئی۔ پورا شہر سرسبز و شاداب اور صاف شفاف، عمارتیں حسین، سڑکیں بہترین، بازار کھلے کھلے اور دکانیں بھری بھری، آبادی لاکھوں سے تجمع میں پہنچ گئی۔ مضافات میں گھنے باغات ہیں جو ہر قسم کے پھلوں سے لدے ہوئے ہیں۔ کربلا سے بغداد تک بہت اچھی سڑک بنی ہوئی ہے، اور سفر کے لیے اعلیٰ درجے کی بسیں اور ٹیکسیاں بھی دستیاب ہیں، کرائے نہایت مناسب ہیں، اور دو طلائی گنبد اور چار سنہری مینار کئی میل دور سے زائرین کا استقبال کرتی دکھائی دیتے ہیں۔ کربلا کی مقامی عوامی مصنوعات نہایت اعلیٰ درجے کی، اعلیٰ کوالٹی کی ہیں۔ یہاں پلاسٹک اور چینی کے رنگین اور منقش برتن تیار ہوتے ہیں جن پر نقش و نگار ہو، پیتل کی نفیس اور دیدہ زیب الواح پر خطاطی کا فن بہت ترقی پر ہے۔ اسی طرح بہترین عبائیں، عمدہ قالینیں، خوبصورت تسبیحیں اور کڑھائی شدہ لباس بھی بلند معیار پر تیار ہوتے ہیں اور عالمی منڈیوں میں جگہ پاتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام اور حضرت عباس کے روزے شب و روز ذکر و تلاوت اور نماز و دعا سے معمور رہتے ہیں، اور زائرین اپنے دامن دل میں یہاں سے روحانی سکون اور ذہنی آسودگی کی دولت سمیٹ کر رخصت ہوتے ہیں۔ اس طرح آج کا کربلا روحانی اور مادی دونوں اعتبار سے عالم اسلام میں اہم مقام رکھتا ہے۔